बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस स्मार्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, डीएम एमसीक्यूज के सिलसिले में पार्ट नंबर 38 अपलोड कर लेते हैं। क्लास 7 के बुक को हमने शुरू किया है, यूनिट नंबर 5 को अपलोड कर लेते हैं। और यूनिट नंबर 5 में एक ही वीडियो बनेगी, इसमें कुछ ज्यादा चीजें नहीं हैं। ओके, यूनिट नंबर 5 है कम्युनिकेशन एंड एग्जीबिशन। कम्युनिकेशन एग्जीबिशन नुमाइश, ये आर्ट वर्क जो है ना, ड्राइंग या आर्ट या पेंटिंग, ये एक ऐसी जुबान है जो कि पूरी दुनिया में समझी जाती है। तो इसमें सबसे पहले लिखा हुआ है कि आर्ट कम्युनिकेशन। आर्ट कम्युनिकेशन में पहला यह लफ्ज लिखा है रिस्पॉन्डिंग क्रिटिकली टू एन आर्ट वर्क एंड देन कम्युनिकेटिंग। ये चीजें रिस्पॉन्डिंग क्रिटिकली, क्लास 6 के बुक में इसको मैं जरा डिटेल से बता चुका हूं कि रिस्पॉन्डिंग क्रिटिकली का मतलब क्या है। इट्स मीन आर्ट क्रिटिसिज्म। आर्ट क्रिटिसिज्म की मानी है आर्ट, ये ड्राइंग है या आर्ट है, आप इसको व्यू कर रहे हैं, इसके बारे में अपने राय कायम करना। क्रिटिकली का मानी ये कतई नहीं कि इसकी बुराई बयान करना, इसकी अच्छाई और बुराई दोनों, और उसको लिखना भी। तो ये आर्ट क्रिटिसिज्म कहलाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें और कुछ नहीं। हमारा फर्स्ट इंप्रेशन, जब भी किसी आर्ट को हम देखते हैं तो हमारा फर्स्ट इंप्रेशन क्या होता है, पहला तासुर। और फर्स्ट इंप्रेशन टू एन आर्ट वर्क और एनीथिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, वो बहुत अहम होता है। कहते कि फील फ्री टू एक्सप्रेस इट। आर्ट वर्क को आपने देखा तो बिल्कुल आप फील बिल्कुल फ्री, तो उसको एक्सप्रेस करने के लिए किसी किस्म की दबाव या किसी किस्म की जानिबदारी से काम नहीं लेना है। ट्राई टू रिकॉर्ड इट, उसको रिकॉर्ड करें। कीप इट इन माइंड और राइट डाउन, माइंड में रखे या उसको लिखे। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेंबर दैट एज फार एज आर्ट इज कंसर्न देयर इज नो सिंगल राइट आंसर और ओपिनियन। आर्ट वर्क को देखना तो उसके में अपनी राय कायम करने के लिए सिंगल राइट और आंसर, उसके या राइट और या रॉन्ग भी आप कह सकते हैं, आंसर या ओपिनियन ख्यालात नहीं, कोई यानी एक नहीं हो सकते, अनलिमिटेड हो सकते हैं। और कोई अपने अपने ख्यालात अपने ख्यालात का इजहार करते हैं। हाउएवर, हाँ, ताहम इसमें एटीट्यूड इज ऑल इम्पोर्टेंट। रवैया जो है ना, ये बहुत अहम है। व्हेन यू रिस्पॉन्ड टू अ न्यू आर्ट वर्क, पर किसी आर्ट वर्क को आप रिस्पॉन्ड कर रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए। यू शुड थिंक दैट द आर्टिस्ट हैड समथिंग टू से। आप आर्ट को देख रहे हैं, आप इसको एक्सप्रेस कर रहे हैं, तो याद रखिए कि ये आर्टिस्ट जो है ना, वो सब कुछ आपको बता रहा है। किस तरह? आर्ट के जरिए। इसकी जुबान नहीं होती, इट्स विजुअल आंखों से देखते हैं तो इट इज विजुअल एक्सप्रेशन होते हैं। अच्छा, सम रीजन फॉर क्रिएटिंग दिस वर्क। इस वर्क को, इस आर्ट को जो क्रिएट किया गया, इसकी कोई चंद वजूहात है। आर्टिस्ट आपको ये कहना चाहता है। इट इज ऑल्सो ट्रू दैट डिफरेंट पीपल हैव डिफरेंट रिस्पॉन्सेज टू द सेम आर्ट वर्क। ये ठीक है, कहते हैं कि एक ही आर्ट वर्क को मुख्तलिफ लोग उसके मुख्तलिफ किस्म के ओपिनियंस होते हैं, रिस्पॉन्सेज होते हैं। एंड देयर आर नो राइट और रॉन्ग रिस्पॉन्स। इसमें कोई राइट और रॉन्ग रिस्पॉन्सेज नहीं होता। देयर आर ओनली सिंसियर और इनसिंसियर, मुखलिसाना और गैर मुखलिसाना रिस्पॉन्सेज होते हैं। सो वट एवर यू थिंक एंड फील अबाउट एन आर्ट वर्क इज करेक्ट अनलेस इट इज इनसिंसियर। वो कहते हैं आप जब तक इनसिंसियर नहीं हो जाते, आप सिंसियर रहते हैं, तो आप जो कुछ भी सोचते हैं वो करेक्ट होते हैं। ठीक है, तो इस पर एमसीक्यूज होंगे। ये चीजें इनकी कोई जरूरत नहीं है। इसमें एक अहम चीज जो है वो ये है कि मेंटेनिंग आर्ट वर्क। आर्ट वर्क को मेंटेनिंग
کا مطلب یہ ہے کہ اس کو حفاظت سے رکھنا، اس کی حفاظت کرنا. کس طرح اس کا حفاظت، اس کو فریم میں آپ لگا سکتے ہیں. نیچے ایک لفظ آ رہا ہے پورٹ فولیو کے بارے میں بھی ہم کلاس 6 میں اچھی طرح سے میں بتا چکا ہوں، اس پر کافی ایم سی کیوز ہم بنا چکے ہیں. تو آرٹ ورک کو مینٹین رکھنا. اینڈ آرٹ ورک از گریٹ ویلیو. اٹ therefore has to be maintained and preserved. محفوظ رکھنا with care. Your artwork, even if it doesn't have commercial value یعنی اس کے زیادہ پیسے نہیں ہیں، پھر بھی it's very important to you and so you would like to maintain it. The best way، اس کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ To preserve the artwork to frame. اس کو فریم کرے یا ڈسپلے کرے. بٹ این آرٹسٹ کین ناٹ فریم آل ہز ورک. کیونکہ آرٹسٹ کے تو بہت سارے کام ہوتے ہیں، وہ سب کو فریم نہیں کر سکتے. تو پھر اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ آرٹسٹ ہیو اے بلک آف رف اسکیچز. بلک بہت زیادہ. کہتے کہ یہ چیزیں دس اسٹف از بیسٹ پرزروڈ ان اے پورٹ فولیو. پورٹ فولیو کیا ہے؟ آپ کو میں نے بتایا تھا کہ یہ وہ فولڈر ہوتا ہے اس طرح، یا جس طرح کہ یہ پرس ہی کہوں اس کے لیے. ٹھیک ہے، تو اس میں اس کے لیے یہاں ہینڈل لگایا ہوتا ہے اس کو لے کے جانے کے لیے. تو اس میں رکھتے ہیں یہ. تو دس از پورٹ فولیو. واٹ از پورٹ فولیو؟ پورٹ فولیو انتہائی اہم ہے. یہ پورٹ فولیو پر آئی تھنک 2022 میں اس پر ایک کوشچن آیا تھا. 2022 میں اس پر کوشچن آیا ہوا تھا. پورٹ فولیو از اے کائنڈ آف فولڈر ان وچ آرٹسٹ اسٹور دیئر انفریمڈ، یہ لفظ آیا تھا، انفریمڈ ڈاکومنٹ اور ڈرائنگ. پورٹ فولیو میں کیا چیزیں رکھتے ہیں؟ انفریمڈ. فریم کر لیا تو پھر اس کو رکھنے کی اس میں ضرورت نہیں ہے. ان دس وے دے آر سیف، محفوظ ہو جاتے ہیں، فار بینگ ڈیمیج، کہ وہ ڈیمیج ہو جائے. اور یہ پورٹ فولیو کیا ہوتا ہے کہ اٹ از اویلیبل ان دا مارکیٹ میں ہے. یو کین آلسو میک اٹ یور سیلف. آپ اسے اپنے لیے رکھ بھی سکتے ہیں. اب اس میں پورٹ فولیو کو ڈیکوریٹ کرنے کا طریقہ بتایا گیا، تو اس میں سے ایم سی کیو آنے کے چانسز نہیں ہیں دوستوں. اوکے، نیکسٹ ماؤنٹنگ اینڈ فریمنگ. تو ماؤنٹنگ اور فریمنگ کے بارے میں بھی جو کچھ 6 کلاس میں تھا وہی کچھ یہی یہاں پر بھی ہے. تو دوبارہ اس کو کرنے کی آئی تھنک ضرورت نہیں ہے. یعنی اس کو فریم کرنا. ماؤنٹنگ کا مطلب ہے یہ پینٹ آرٹ ورک جو ہے نا، یہ کسی سطح پر چسپا کر رکھنا تاکہ وہ محفوظ رہے، اور یا اس کو فریم میں بند کرنا. اس کے بعد دیکھیے ریممبر کو بھی نہیں ضرورت نہیں. اس کے بعد یہ ٹائم مینجمنٹ، یہ بھی اہم نہیں ہے. اس پر ٹائم ضائع ہم نہیں کرنا چاہتے. ہاں البتہ گلوسری، یہ الفاظ نہیں ہیں جتنے نظر آ رہے ہیں. اس پر ایک ویڈیو میں بناؤں گا اس کا، اور یہ کلاس 7 کے آخری پارٹ ہوگا. نیکسٹ پارٹ جو ہوگا وہ ان چیزوں پر ہوگا. بلش کا کیا مطلب ہے، بنڈم، کینڈیمم، کاس، سرکمفیرنس، کیوب، کرو، ڈائجنل، ڈائمینشنل، ڈسٹورٹ، فگر، اور یہ چیزیں کیا ہے. اس پر ہر ایک پر ایک ایم سی کیوز ہوگی انشاءاللہ تعالی. تو آج کی ویڈیو کو لائک، چلو نہیں سر، وہ چلتے ہیں اس کی طرف، ایم سی کیوز کی طرف چلتے ہیں کہ اس پر ایم سی کیوز کس طرح آئیں گے. دیکھیں فرسٹ ایم سی کیو، وٹ از ڈرائنگ مینلی یوزڈ فار. یہ ڈرائنگ ہم کیوں استعمال کرتے ہیں؟ انتہائی اہم کوشچن ہے یہ. پینٹنگ ہم جو کرتے ہیں یا ڈرائنگ کرتے ہیں تو کیوں کرتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ آپشن بھی دیکھیں، ایکسپریسنگ تھاٹس تھرو لائنز اینڈ شیپس. لائنوں اور شکلوں کے ذریعے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں. ہم نہیں آرٹسٹ کرتے ہیں جو ڈرائنگ کرتے ہیں. اور سیکنڈ نمبر کوشچن دیکھیے، واٹ کوالٹی ڈز ڈرائنگ ہیلپ ڈیولپ. کس قسم کی ڈیولپ کرتا ہے؟ ڈسپلن اور ایکوریسی. یہ اس کے آنے کے چانس نہیں. 3 نمبر دیکھیں، واٹ ڈز ڈرائنگ ایڈ ٹو اے پرسن مائنڈ. آپ کے ذہن پر کیا کون سا اثر ڈالتا ہے؟ نیٹنس، صفائی، اینڈ بیوٹی اور خوبصورتی. اور 4 نمبر کوشچن دیکھیں، 4 نمبر،
What is drawing often called? یہ انتہائی عام کوشچن ہے یہ. The language of lines. The language of lines. یہ جو کچھ کوشچن جو سے ہوتے ہیں جو کہ انتہائی عام ہوتے ہیں. 5 نمبر دیکھیں. Why is drawing considered universal? اس کو یونیورسل کیوں؟ کیونکہ گلوبلی یہ انڈرسٹینڈ ہوتا ہے. It can be understood globally. اور 6 نمبر کوشچن کو دیکھیں. 6 نمبر. What is the process of responding critically to an art work? ابھی آپ کو میں نے بتایا تھا کسی بھی آرٹ ورک کو اس کو کریٹیکلی اس کو رسپونڈ کرنا کس کہتے ہیں، کیا کہلاتا ہے؟ آرٹ کریٹیسزم. اس پر کلاس 6 میں ویڈیو میں بنا چکا ہوں. 7 نمبر دیکھیے. What plays a key role when we observe something for first time? تو ہمارے پہلا ریئیکشن جو ہوتا ہے نا دیٹ از کی رول ہوتا ہے اس کا. Question number 8. What should you do with your first thought about something new? تو پھر کیا ہوتا ہے؟ Keep or write them down. اور 9 number. How many correct opinions are there in art? No fixed. اور 10 number. Question number 10. What make a response to something meaningful? Being sincere. And 11 number دیکھیں. What should you assume about the creator of artwork? کیا assume کرنا ہے؟ They had a reason to create. And 12 نمبر کوشچن ہے. 12 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ why should an artwork be maintained and preserved? انتہائی عام کوشچن ہے. Because it is of great value. 13 number. What is the best way to preserve a finished artwork? یہ بھی اہم ہے. Frame or display it. And 14 number. How should an artist preserve rough sketches and extra artwork? This is also too important. By keeping them in a portfolio. 15 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ what is a portfolio in drawing? portfolio کیا ہوتا ہے؟ A folder to store unframed documents and painting. This question آیا تھا پیپر میں. 16 دیکھیں. What is the main purpose of using a portfolio? portfolio ہم استعمال کرتے ہیں to store and protect unframed drawings or painting. 17 نمبر کوشچن ہے. How can an artist get a portfolio? اس طرح کوشچن نہیں آتا ہے. پورٹفولیو تو مارکیٹ میں بھی ہوتا ہے، خود بھی بنا سکتے ہیں. آپشن بی. 18 نمبر کوشچن دیکھیں. کوشچن نمبر 18 کہتے ہیں کہ what is the main purpose of framing and color framing a color painting? اہم کوشچن ہے. To protect and display it nicely. 19 نمبر کوشچن دیکھیں. What does mounting a painting involve? Mounting کا مطلب کیا ہے؟ Fixing it on a board or surface what support. آخری کوشچن دیکھیں. What benefit does framing provide to an artwork? کیا فائدہ ہوتا ہے اس کا framing کرنے کا؟ It protects the painting from damage. تو یہ ہو گیا دوستو یونٹ نمبر 5 کمپلیٹ ہو گیا. لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار